अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज मिलिट्री कोर्ट से एक बहुत बड़ी ख़बर आई है और ये ख़बर बड़ी अनएक्सपेक्टेड थी, क्योंकि जिस तरह तहरीक इंसाफ के 105 कारकुनान को सज़ाएं सुनाई गई मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर, उससे बज़ाहिर तौर पर ये नज़र आ रहा था कि शायद अब ये सिलसिला रुकेगा नहीं, और इस बात का यही मतलब था या शायद इशारा यही था कि अब इमरान खान को भी मिलिट्री कोर्ट का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन नाज़रीन कराम, आज तहरीक इंसाफ के जो 19 कारकुनान हैं उनके लिए बहुत बड़ी खबर है, और ख़बर तो एक ये भी है, लेकिन इससे बड़ी खबर क्या है? इससे बड़ी खबर ये है कि जेल से निकलते वक्त उन्होंने जो कुछ किया वो दोबारा उनकी गिरफ्तारी का सबब बन सकता था और शायद अब भी बन सकता है। इस हवाले से चंद अहम तफसीलात हैं। साथ ही साथ नाज़रीन कराम, इमरान खान के हवाले से भी चंद बड़ी अहम खबरें हैं, और आज इमरान खान ने थोड़ी सी गुफ्तगू की सहाफ़ियों से अडयाला जेल के अंदर। इसी के साथ साथ 6 जनवरी को एक बहुत बड़ा फ़ैसला सुनाया जाएगा 190 मिलियन पाउंड केस का। तो इस हवाले से भी चंद अहम तफसीलात हैं, और साथ ही साथ मुज़ाकरात के हवाले से भी कुछ खबरें जो मौसूल हो रही हैं वो आपके साथ हम इस वीडियो के अंदर शेयर करते हैं। तो चलते हैं पहली खबर की तरफ। तो नाज़रीन कराम, पहली खबर है मिलिट्री कोर्ट्स के कैदियों के हवाले से, क्योंकि आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के मुताबिक जो हमारी मिलिट्री कोर्ट्स हैं उन्होंने तहरीक इंसाफ के 105 कारकुनान को सज़ाएं सुनाई थी, और उनमें कई कारकुनान ऐसे थे जिनको 9 से 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई, और चंद कारकुनान ऐसे थे जिनको 2 साल या 3 साल की जो कैद है उसकी सज़ा सुनाई गई। अब आज एक बड़ी खबर आई कि तहरीक इंसाफ के 19 कारकुनान, उनको आज आम माफ़ी का ऐलान कर दिया गया है जी आर्मी चीफ की जानिब से, और उनको फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दिया गया है। अब ये एक बड़ी खबर है, क्योंकि इससे पहले जो एक तासुर बनाया गया था कि जी अब इमरान खान की बारी आई ही आई, और इमरान खान मिलिट्री कोर्ट्स में गए ही गए। ये खबरें हमने देखी, चंद सहाफ़ियों की जानिब से ये बताया गया, पैगाम रसानी करने की कोशिश की गई, लेकिन आज वो लोग बड़े दुखी हैं कि जिस तरह आज रिहाई मिली है, और आज वो इस तरह हर चीज़ को एक आप समझ लें कि दोबारा से वो लड़ाई करवाने की एक उन्होंने कोशिश की है। लेकिन उस हवाले से हम फिर कभी बात करेंगे, क्योंकि इनकी कोई इतनी अहमियत है नहीं लोगों की, क्योंकि ये बेचारे बस वैसे ही आना चाहते हैं नज़रों में कि जी हमारी भी कोई बात सुन ले। बहरहाल, अब नाज़रीन कराम, आज जो 19 तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं उनको रिहाई मिली है, और ये एक अच्छी चीज़ है, क्योंकि कभी भी सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं होना चाहिए, ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के अंदर एक आईनी बेंच के ज़रिए ये फ़ैसला हुआ, और हुआ भी उनका सारा मामला। तो अब नाज़रीन कराम, इसमें बड़ी खबर ये है कि जब वो कारकुनान जेलों से रिहा हुए तो उन्होंने इमरान खान के हक़ में नारेबाजी करना शुरू कर दी, और उन्होंने काफ़ी देर इमरान खान के हक़ में नारेबाजी की, और इससे ये चीज़ वाज़ेह होती है कि कारकुनान को भी इमरान खान से पीछे नहीं हटाया जा सका। क्योंकि अगर कारकुनान के अंदर कोई खौफ होता, या वो आप समझ लें कि आम ज़ुबान में जो कहा जाता है सॉफ्टवेयर उनका अपडेट हो जाता, तो शायद वो ऐसे ना कर दे, क्योंकि उनको पता था कि अगर हम ऐसे करेंगे तो शायद हमारी गिरफ्तारी दोबारा हो सकती है। लेकिन उन्होंने इमरान खान के हक़ में नारेबाजी की बाहर निकल कर, और एक ये बड़ी एक सरप्राइजिंग चीज़ थी हम लोगों के लिए, क्योंकि कारकुनान वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर उनको सज़ाएं हुई हैं, और वो जब बाहर निकले हैं तो उन्होंने इमरान खान के हक़ में नारेबाजी शुरू कर दी। तो ये एक बड़ी सरप्राइजिंग चीज़ थी हमारे लिए। अब तहरीक इंसाफ की तरफ से जो बयानिया सामने आया है वो ये कहते हैं कि जी 19 लोगों के लिए जो माफ़ी दी गई है वो कोई बड़ी पेशरफ्त नहीं है। तहरीक इंसाफ फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़ है। इसी के साथ साथ वो कहते हैं जी कि उन लोगों को रिहा किया गया जिनकी तो सज़ाएं 2-2 साल की थी, तो 1.5 साल वो वैसे कस्टडी में रहे हैं, तो पीछे जितने महीने रह गए थे, तो अगर उनको माफ़ कर दिया गया तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। और इसी के साथ साथ उमर अयूब कहते हैं कि जी जिन लोगों को रिहा किया गया है उनका फेयर ट्रायल ही नहीं किया गया था, तो इसीलिए उनको रिहा कर दिया गया। तो ये तहरीक इंसाफ की जानिब से रद्द अमल दिया गया है, और इससे बज़ाहिर तौर पर नज़र ये आ रहा है कि तहरीक इंसाफ जो है वो अभी कोई फैसला नहीं कर पा रही कि इसके ऊपर रद्द अमल क्या देना है। बहरहाल
اب ناظرین کرام اس سے ایک چیز تو واضح ہوتی ہے کہ کارکنان کو اپنی جماعت سے الگ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ جس طرح تحریک انصاف کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے پچھلے 2-2.5 سال کے اندر، اب تحریک انصاف ایک مختلف جماعت بن چکی ہے. اور جو تحریک انصاف کے اوپر ایک لیبل لگایا جاتا تھا کہ جی تحریک انصاف تو برگر پارٹی ہے، بچوں کی پارٹی ہے، ادھر برگر ممی ڈیڈی بچے آتے ہیں، تو انہوں نے جتنی ماریں پچھلے 2-2.5 سال کے اندر کھائی ہیں، میرا خیال ہے کسی جماعت نے ایسا وقت نہیں دیکھا. ہاں ہم پیپلز پارٹی کو اس حوالے سے کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے اسٹرگل کیا ہے، ماریں کھائی ہیں، لیکن اس دور کے اندر جو کچھ تحریک انصاف کے ساتھ ہوا ہے، میرا خیال ہے ایسی صورتحال کسی جماعت کے لیے نہیں بنی. اور اس کے باوجود تحریک انصاف نے 8 فروری کا الیکشن جیت لیا، جبکہ ان کے لوگوں کو کاغذات نامزدگی جمع نہیں کروانے دیے جا رہے تھے. تو اس حد تک جب معاملات ہوں، گرفتاریاں ہوں، یہ سارے معاملات ہوں، اس کے باوجود تحریک انصاف کامیاب ہوئی. اور پھر جو کچھ کیا گیا الیکشنز کے اندر وہ ایک اور صورتحال ہے. لیکن اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ تحریک انصاف کے کارکنان کو نہیں توڑا جا سکا. ویڈیو پیغامات بھی جاری کروائے گئے کہ جی اس میں تسلیم کروایا گیا کہ جی ہم نے کیا ہے سب کچھ، عمران خان کے کہنے پہ کیا، لیکن جب وہ باہر آئے ہیں تو انہوں نے نعرے بازی شروع کی ہے. اور اس سے جو ویڈیو پیغام والا معاملہ ہے وہ کچھ ڈاؤٹ فل ہو جاتا ہے. بہرحال آج عمران خان نے بھی ایک ناظرین کرام بات کی ہے. انہوں نے اس چیز کی تصدیق کر دی ہے کہ جی مجھے بلا واسطہ طور پر بنی گالہ منتقل کرنے کی آفر کی گئی تھی، لیکن میں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا، اور میں نے ان کو کہا ہے کہ جی میرے کارکنان کو چھوڑ دیں تو اس کے بعد دیکھیں گے کہ مجھے رہائی چاہیے کہ نہیں چاہیے. یہ عمران خان نے کہا ہے آج. تو اس سے ایک اور چیز کا اندازہ ہوتا ہے کہ عمران خان باقی لیڈران سے کتنے مختلف ہیں، کیونکہ ہم نے پاکستان کے اندر ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو اپنے خاندان کو لے کر ملک سے فرار ہوتے رہے ہیں. کبھی کوئی دبئی چلا جاتا تھا، کبھی کوئی لندن فرار ہو جاتا تھا، کبھی کوئی سعودی عرب چلا جاتا تھا. لیکن عمران خان نے جو یہ روایت ہے اس کو توڑا ہے. عمران خان کے اوپر جتنے سیاسی مقدمات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. جس طرح ان کو سزائیں دی گئی ہیں، پچھلے 500 سے زیادہ دنوں سے وہ جیل کے اندر موجود ہیں، لیکن ان کو نہیں توڑا جا سکا. اس بات کو ماننا پڑے گا. تو اب صورتحال یہ ہے کہ جی عمران خان نے تو کہہ دیا، تصدیق بھی کی ہے کہ جی مجھے آفر کی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ حکومت خود عمران خان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتی ہے، اور یہ اچھی چیز ہے. لیکن اگر ہم دوسری طرف دیکھیں کہ جب تحریک انصاف کی جانب سے اور عمران خان کی جانب سے مذاکرات کی بات کی جاتی ہے تو آگے سے کیا تاثر دیا جاتا ہے کہ جی عمران خان تو ڈیل کرنا چاہتا ہے، عمران خان تو جیل سے گھبرا گیا ہے، عمران خان تو ڈر گیا ہے، عمران خان تو جیل سے باہر آنا چاہتا ہے، تو اسی لیے ترلے منتے کر رہا ہے. تو جب اس طرح کے جوابات سامنے سے آئیں گے تو خاک پاکستان آگے بڑھے گا. تو یہ حکومت کی اس وقت اپروچ ہے، پوری حکومت کی نہیں، نہ ہی پوری مسلم لیگ نون کی، چند لوگوں کی جو عمران خان کو باہر نہیں آنے دینا چاہتے. ویسے تو پوری مسلم لیگ نون کی کوشش ہے کہ نہ آئے، لیکن ظاہر ہے اب حکومت بھی آگے کرنی ہے، معاملات آگے بڑھانے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جی عمران خان کا بھی کوئی سدباب کیا جائے، ان کو باہر نکالا جائے، یا جو فیصلہ کرنا ہے کیا جائے. تو اسی لیے اب یہ صورتحال ہے. اور عمران خان نے بالکل واضح طور پر کہا جی کہ کارکنان کی رہائی تک میں رہائی نہیں چاہتا. عمران خان نے بالکل واضح کیٹیگوریکلی ایک بات کہہ دی ہے. اب ناظرین کرام اس جنوری کے مہینے میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ ناظرین کرام یہ جو مہینہ ہے یہ بڑا اہم ہے عمران خان کے لیے بھی. اور 6 جنوری کو 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس کا فیصلہ آئے گا. اور بالکل توقعات یہی ہے جو تحریک انصاف کہہ رہی ہے. علیمہ خان کی جانب سے بھی یہ بات کی گئی ہے کہ عمران خان کو سزا سنائی جائے گی، لیکن جب یہ ہائی کورٹس کے اندر معاملہ جائے گا تو یہ سزا اڑا دی جائے گی. یہ بالکل واضح ہے. لیکن اتنی دیر میں عمران خان جیل میں تو رہیں گے. اصل مقصد کیا ہے کہ وہ جیل میں رہیں. تو توشہ خانہ کا جی کیس ہے، اس کا بھی ٹرائل بڑی تیزی سے آگے بڑھایا جا رہا ہے. اور میرا خیال ہے ایک ہی کیٹیگری کا کیس ہے توشہ خانہ کا، اس کے اندر یہ چوتھا مقدمہ ہے عمران خان کے اوپر. اور اس سے پہلے بھی ان کو سزائیں اسی معاملے کے اوپر دی جا چکی ہیں جس کو عدالت نے نال اینڈ وائڈ قرار دیا ہے. تو اب یہ اس وقت عمران خان کے حوالے سے صورتحال ہے. تو مذاکرات والا معاملہ کیا ہے؟ تو ناظرین آج دوسرا فیز کا آغاز تھا مذاکرات کے. تو اب دیکھتے ہیں اس حوالے سے کیا خبریں موصول ہوتی ہیں. لیکن جس طرح حکومت کا رویہ ہے یا ان لوگوں کا جو کہ مذاکرات میں شامل ہیں، تو میرا خیال ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا مذاکرات سے، کیونکہ
مذاکرات کے لیے ان لوگوں کو چنا جانا چاہیے تھا حکومت کی جانب سے جو کہ واقعی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نون کے یہ لوگ تو کہہ رہے ہیں عمران خان باہر آنا چاہتا ہے، ڈر گیا، گھبرا گیا، اسی لیے وہ مذاکرات کر رہا ہے. تو اگر وہ گھبرایا ہوتا تو میرا خیال ہے وہ دوسرے تیسرے مہینے ہی کہہ دیتا کہ ٹھیک ہے جی مجھے نکالو، میں چپ کر کے بیٹھ جاتا ہوں. لیکن انہوں نے نہیں کہا ایسے، وہ جیل کے اندر موجود ہے، بیٹھے ہوئے ہر چیز فیس کر رہے ہیں. تو حکومت اس وقت پریشان ہے اصل میں. اب کیونکہ عمران خان نے تو اپنی سزائیں ختم کروا کے، یعنی عدالت سے جب بھی ان کی سزائیں ختم ہوتی ہیں انہوں نے باہر آنا ہے، تو اس سے پہلے حکومت یہ تاثر بنا رہی ہے کہ جی عمران خان ڈیل کر کے باہر آ رہے ہیں. بے شک وہ عدالتوں کے تحت آئیں، لیکن حکومت یہ ایک تاثر بنا رہی ہے، مسلم لیگ نون ایک تاثر بنا رہی ہے کہ جی عمران خان ڈیل کر کے باہر آ رہا ہے. تو اب دیکھتے ہیں یہ تاثر کتنا کامیاب ہوتا ہے اور کتنا یہ بنا لیتے ہیں، کتنی مہم چلا لیتے ہیں. لیکن بظاہر طور پر نظر یہ آ رہا ہے کہ کوئی جو بندہ کامن سینس رکھتا ہے وہ دیکھ سکتا ہے کہ عمران خان پچھلے 500 سے زیادہ دنوں سے جیل میں ہیں. انہوں نے اگر تب نہیں کوئی ڈیل کی بات کی تو اب کیا وہ کریں گے؟ تو اسی لیے حکومت کو بھی ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے، مذاکرات کو آگے بڑھائیں تاکہ جو معاملات ہیں پاکستان کے لیے وہ درست سمت میں جا سکیں. شکریہ.